तहरीक लबैक वालों का। और अल्लाह पाक ने इनके हिस्से में लिखा हुआ है कि जब भी ये कौम सो रही हो, ख़त्म नबूवत के पहरेदारी का मौका आए तो ये डंडा खड़काते हैं, उठो भाई, जागते रहो, सोना नहीं है। हमारी अदालतें क्या खिलवाड़ कर रही हैं, आज से नहीं कर रही, बहुत पहले से कर रही हैं। ये तबले जंग बजा दें, हम आ जाएंगे इंशाल्लाह, और वो वक्त आने वाला है, आप उसकी तैयारी रखें। अस्सलाम खातमुन नबीयीन, मेरे इंतहाई प्यारे भाई TLP पाकिस्तान तहरीक लबैक वाले, उनके लिए एक शेर अर्ज़ करता हूँ मैं कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। मेरे भाई का पैगाम गया शाह नोटिस पे, सारे मोहब्बत वाले इकट्ठे हो गए। तो ये तो आपने सिर्फ पैगाम दिया मीटिंग में आने का, हम तो इससे अगले कदम की उम्मीद रख कि तबले जंग बजा दें, हम आ जाएंगे इंशाल्लाह, और वो वक्त आने वाला है, आप उसकी तैयारी रखें। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा एहसान है आपके भाई पे कि जब से होश संभाला है अल्लाह पाक तहफ़्फ़ुज़ नमूस रसालत पे काम ले रहा है। तालब इल्मी के दौर से बहुत सारे नशेब फराज देखे, बड़े मामला से गुजरे हैं, लेकिन ये मौजूदा दौर इंतहाई गंदा दौर है और इसमें हर बंदे को अपनी ज़िम्मेदारी निभानी बहुत ज़रूरी है। अगर नहीं निभाएंगे तो हम तो खैर गुजर चुके, अपनी गुजार लेंगे थोड़ी बहुत, जो आने वाली नस्ल है ना वो फिर मुसलमानों में शामिल नहीं होगी। जिस अंदाज से जा रहे हैं, हमारी अदालतें क्या खिलवाड़ कर रही हैं, आज से नहीं कर रही, बहुत पहले से कर रही हैं। ये अभी खुल के सामने आ रहे हैं, अपने अख्ताम की तरफ जा रही हैं। जैसे जैसे रात अंधेरी होती है ना, फिर यकीन हो जाता है कि सुबह होने वाली है। इन्होंने रात अंधेरी कर दी है, अब इंशाल्लाह सुबह होने वाली है, मुतमिन रहें, हौसला रखें और इनका अंजाम देखने के लिए भी इंतज़ार करें, बहुत करीब वक्त आ गया। ये पहला फैसला नहीं है, इससे पहले भी इसी सुप्रीम कोर्ट ने बहुत सारी बदमाशियाँ की हुई हैं जो रिकॉर्ड पे मौजूद हैं। इससे पहले एक फ़ैसला आया जिसमें, इस फैसले का भी ताहर नक्काश का फैसला है, बनाम सरकार कादियानी की बेल थी, उसमें भी ऐसी ही फाइंडिंग दी गई है कि कादियानी चार दीवारी के अंदर जो मर्जी करें, आपको क्या तकलीफ है। ये मैं खुली ज़बान में बात कर रहा हूँ। उसका इस केस में भी रेफरेंस दिया गया। उससे पहले मिर्ज़ा वकास राव मिर्ज़ा रावलपिंडी वाले ने, उसने कह दिया कादियानी जो मुसलमानों का एक सेक्ट है, ये ऐसे ही नहीं होगी, ये इनवर्टेंटली नहीं है, ये दानिस्ता तौर पे है, प्लानिंग के तहत है, और ये कह लें कि ये हमें टेस्टर लगा रहे हैं कि ये जाग रहे हैं या सो गए हैं। तो इसलिए हमें जागते रहना चाहिए। उससे पहले एक और फैसला भी आया जिसमें मेरे भाई पेश हुए, वारिस सरोया साहब, उसमें भी कादियानियों के केस में हाई कोर्ट ने ऐसी ही फाइंडिंग दी मिलती जुलती, बल्कि उसमें बड़ा तमस्खर उड़ाया गया कि आप कहते हैं कादियानी मस्जिद के मीनार ना बनाएं, तो जब इस्लाम आया उस वक्त मीनार थे। ये इस तरह खिलवाड़ कर रहे हैं, दीन के साथ तमस्खर उड़ा रहे हैं, ठट्ठा उड़ा रहे हैं। तो अल्लाह पाक ने जो इनका अंजाम करना है ना, वो आप देखेंगे और इंशाल्लाह हम भी देखेंगे, और इनको निशान इबरत मेरा मालिक बनाएगा। इस केस में मेरे भाई ने थोड़ा बता दिया। अब इस केस में हुआ क्या, उन्होंने कुरान पाक की तहरीफ शुदा कुरान पाक जो छापा तफसीर सगीर के नाम से 2016 में हुकूमत पंजाब ने उसको नोटिफिकेशन जारी करके बैन किया हुआ है कि उस किताब को ना कोई छाप सकता है, ना अपने कब्जे में रख सकता है, ना कोई उसको आगे तकसीम कर सकता है। तो वहाँ तो वो छाप भी रहे हैं, तकसीम भी कर रहे हैं, उसकी तालीम भी दे रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने आंखें बंद कर ली, कुछ नहीं देखा। उसके बाद आगे आ जाएं कि जो कुरान पाक की प्रिंटिंग का कानून है, दी होली कुरान प्रिंटिंग एंड रिकॉर्डिंग एक्ट 2011, फिर अमेंडमेंट हो के आ गई, उसके तहत कोई कादियानी कुरान पाक को छाप नहीं सकता, उसकी तबात नहीं कर सकता, अशात नहीं कर सकता। और उन्होंने छापा कादियानियों ने, वो कानून भी ख़त्म हो गया। फिर उसका तफसीर सगीर में जो कुछ मवाद था ब्लास्फेमस 295B का, 295C का, वो भी सारा ख़त्म कर दिया। और क्या उन्होंने आंखें बंद करके किया जिन्होंने किया? नहीं, उन्होंने बाकायदा सोची समझी प्लानिंग के तहत और किसी खास एजेंडे पे अमल करते हुए किया। फिर उसके बाद एक नया सेक्शन इंट्रोड्यूस करा दिया क्रिमिनल अमेंडमेंट एक्ट का 1932 का कि जी ये बनता है, इसके तहत तो सजाई 6 साल है, वो तो कानून ही ख़त्म हो गया। अब ये सारे मामला जैसे हुए, जिस तरह हुए, इससे कादियानियों को फ्री हैंड दिया गया। और जब रिव्यू पिटीशन फाइल हुई
ان کا مزاج دیکھیے گا، ان کا انداز دیکھیے کیا تھا. پہلے دن چیف صاحب فرمانے لگے کہ جی آپ اپنے اپنے جو رائے دینی وہ دے دیں، ریویو پٹیشن بھی آ جائیں، سب کچھ آ جائے. جب بہت سارے دوستوں نے تمام جماعتوں کی طرف سے بھی اور انڈیویجولی بھی ریویو پٹیشن فائل کر دیں، جن سے رائے مانگی گئی تھی وہ بھی آ گئی. اس وقت چیف صاحب کو قانون یاد آ گیا، کہنے لگے یہ قانون کی کتاب کہتی ہے کہ ریویو پٹیشن پہ صرف 3 بندے ہو سکتے ہیں، چوتھا نہیں. سرکار ہوگی، مدعی ہوگا، ملزم ہوگا، باقی کو ہم سن نہیں سکتے، یہ قانون موجود ہے. او بھائی جب پچھلی تاریخ پہ تم یہ اعلان کر رہے ہو، سب کو دعوت دے رہے ہو، تیاری کر کے آ جاؤ، پٹیشن فائل کر دو، اس وقت قانون نہیں تھا. یہ ایک ٹھٹھا کر رہے ہیں، مذاق کر رہے ہیں، کھلواڑ کر رہے ہیں، ہمارے ساتھ نہیں کر رہے. یہ جن کے ساتھ کر رہے ہیں انشاءاللہ وہ نپٹ لیں گے ان سے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ان تینوں کو سنا جاتا ہے، اور جو فیصلہ سنایا گیا وہ آپ سب نے دیکھ لیا. تو ہم اس فیصلے کی مذمت بھی کرتے ہیں، اور اس کو بہت کچھ کہہ دیا، انتہائی نفرت کی نگاہ سے دیکھا جائے گا ہمیشہ. ہاں ان کی بقا اسی میں ہی ہے کہ اس فیصلے کو واپس لیں، اور جو فینس بنتے ہیں قانون کے مطابق، ہم قانون سے آگے پیچھے نہیں جانا چاہتے، ہم رول آف لا کی بات کرتے ہیں. جو قانون کہتا ہے اس کے مطابق اس کو پروسیڈ کرو. اس کا پرچہ درج ہوا، تمام دفعات لگائی گئیں، تفتیش ہوئی، تمام دفعات لگی، فرد جرم عائد ہوا، تمام دفعات لگی. سیشن جج نے 6 بیانات ریکارڈ کیے، تمام دفعات انٹیکٹ رہیں. ہائی کورٹ میں آ گئے، تمام دفعات انٹیکٹ رہیں. جب سپریم کورٹ میں گیا ہے تو سارا کیس ہی ختم ہو گیا. کیا جو نیچے پورا سسٹم ہے، ایک جوڈیشل سسٹم بنایا ہے، وہ سارا کا سارا فیل ہو گیا، یا انہوں نے غلط کر دیا؟ اگر بھائی غلط کیا تو ان کو بھی بلا لو، ان کو بھی سزا دو. صرف ایک یہ پریسیڈنٹ کیا سیٹ کر رہے ہو؟ اس طرح انہوں نے آسیہ والے کیس میں جب ہم بحث کر رہا تھا میں، تو مجھے آصف سعید کھوسہ صاحب چیف جسٹس انہوں نے کہنے لگے اگر یہ سینسٹیو کیس نہ ہوتا تو مصطفیٰ صاحب میں آپ کے مدعی کو اور گواہوں کو ابھی جیل بھجوانے کا آرڈر کر دیتا. میں نے کہا میرا سٹیٹمنٹ لکھو، ان کو جیل بھیج دو، اور جو نیچے 2 عدالتوں نے فیصلہ دیا ہے ان کے بارے میں آرڈر ایسا ہی پاس کر دو. اور بھائی اتنی محنت کر کے کہ مدعی کیس تیار کر کے لے کے آتا ہے، گواہ لے کے آتا ہے، ایویڈنس کلیکٹ کرتا ہے، تو ایک قلم سے آپ ایک سنٹینس لکھ کے اس کا سارے کا کیس کا بیڑا غرق کر دیتے ہو. کیوں کرتے ہو؟ کیا باقی کیسوں میں ایسے ہوتا ہے؟ صرف ناموس رسالت کے کیسوں میں، توہین قرآن کے کیسوں میں، مذہب اسلام کے کیسوں میں سپریم کورٹ کا وتیرہ ازل سے یہی رہا پہ ہے. اب نیچے والے بھی یہی کر رہے ہیں. اس میں ریویو سیکنڈ کی تو گنجائش کوئی نہیں. اب ایک ہی راستہ ہے کہ یا تو اس کے خلاف ریفرنس جائے، یا سو موٹو لے کے اس کو ری وزٹ کریں. جس طرح بھٹو کا کیس انہوں نے ری وزٹ کیا ہے، اسی طرح اس کو ری وزٹ کریں، اور اس کو ریویو کا تو معاملہ ختم ہو گیا کر کے وہ جو سیکشن ہیں وہ سارے بحال کریں، اور اس کو قانون کے مطابق پروسیڈ کریں. پھر یہ امن قائم ہوگا، ورنہ نہیں ہوگا. اب میں آخر میں مشکور ہوں تحریک لبیک والوں کا، اور اللہ پاک نے ان کے حصے میں لکھا ہوا ہے کہ جب بھی یہ قوم سو رہی ہو، ختم نبوت کے پہرے داری کا موقع آئے تو یہ ڈنڈا کھڑکاتے ہیں، اٹھو بھائی جاگتے رہو، سونا نہیں ہے. اب انہوں نے پھر جگا دیا ہے، اور انشاءاللہ یہ مجاہد جاگ رہے ہیں، جاگتے رہیں گے. اس قانون کی حفاظت ہے، ہوتی رہے گی. اور میں آخر میں عرض کروں کہ قرآن پاک کی حفاظت اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کی حفاظت یہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری ہے. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّکْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، کہ ہم نے اس کو نازل کیا، ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. تو اگر اس کی حفاظت کے لیے ہم نکلتے ہیں تو پھر تو وہی کام کریں جو اللہ کر رہا ہے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کے لیے اگر ہم نکلتے ہیں تو یہ تو اللہ تعالیٰ نے خود ذمہ داری لی ہوئی ہے کہ میرا محبوب ہے. اور زندگی میں دیکھو جو پیچھے ماضی میں آپ نے پڑھا ہے، دیکھا، یہ ایک نظر مار کے دیکھو، جس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے، اللہ پاک نے اس کو نشان عبرت بنایا ہے. اور یہ بھی نشان عبرت بننے والے ہیں، بہت جلد بن جائیں گے انشاءاللہ. اور ہماری دعا اللہ سے کہ یا اللہ ہمیں استقامت دینا، اور اس سماحات سے ہم سے تھوڑا بہت کام لے لینا، تاکہ روز محشر ہم بھی کہہ سکیں کہ یا اللہ تیرے حبیب کی عزت کا معاملہ تھا تو میں بھی اس جلسے میں چلا گیا تھا، میں بھی اس جگہ پہ جا کے میں نے آواز بلند کی تھی، میری اتنی استطاعت تھی. اللہ سب کا بیٹھنا اٹھنا